سما طوبى للعبد إذا اغتنما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على أهلها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه المبين، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. بات ہو رہی تھی کہ بلوغ سے پہلے، چونکہ ہم نے کہا شرائط واجب، روزہ واجب ہو رہا ہے بلوغ کے ساتھ، ایک شرط اس کی جو ہے بلوغ ہے، تو اگر بلوغ حاصل ہونے کے بعد روزے کے مسائل سیکھے گا بچہ، تو اس کو تو ایک دم سے سب چیزیں نہیں آ جائیں گی. نماز کے مسائل کو سیکھنے لگے گا، ابھی آج اس کو بالغ ہوا، اب وہ بیٹھ کے پہلے جو ہے درس میں پڑھے اور سمجھے عالم دین سے یا کسی سے خود سے کتاب کھول کے، تو اس میں تو وقت لگے گا، تو اسے چاہیے پہلے سے جو ہے نا وہ سیکھ لے. اور اس کو ہم کہتے ہیں وہ مقدمات مفوتہ کہلاتے ہیں، کہ اگر ان کو ہم انجام نہ دیں گے تو جس وقت وہ چیز ہم پہ واجب ہو جائے گی تو اس وقت ہم انجام دینے سے قاصر رہیں گے. جیسے میں نے حج کی مثال دی، حج کا وجوب جو ہے ان خاص ایام میں، اگر آپ ان ایام میں نہیں اپنے آپ کو آپ نے پہنچایا ہوگا تو پھر وہ ان ایام میں بھی جب واجب ہو جائے گا تو آپ انجام نہیں دے سکیں گے حج کو. تو بلوغ شرط ہے، بلوغ کے بارے میں نے عرض کیا. دوسری شرط جو ہے عقل کا ہونا ہے. عقل سے مراد یعنی انسان ہوش حواس میں ہے، سوچ بوجھ رکھتا ہے، صحیح ایک شخص ہے جو کہ اس کی عقل اپنے ٹھکانے ہے، پاگل نہیں ہے، دیوانہ نہیں ہے، مجنون نہیں ہے جسے ہم کہتے ہیں. اور یہ بھی بیان کر چکے کہ صفاحت اور جنون میں فرق ہے. صفی شخص کو ہم دیوانہ نہیں کہتے، صفی وہ ہے جو اپنے معاملات میں جو ہے نا اسے نہیں پتہ کیسے برتاؤ کرنا ہے، میانہ روی نہیں اس کے اندر ہے، وہ سوچ سمجھ کے فیصلے نہیں کر پاتا، اور خاص طور پہ جو مالی مسائل ہیں ان میں وہ جو ہے بالکل بے وقوفی سے عمل کرتا ہے، بغیر کسی نفع نقصان کے اس کے ذہن میں جو آتا ہے کرتا ہے. اس کو جو ہے شرعی طور پہ محجور کیا جا سکتا ہے، اس کے معاملات کو قدغن کیا جا سکتا ہے، اس پہ حکم لاگو کیا جا سکتا ہے کہ اسے حق نہیں ہے کہ کوئی معاملہ کرے. لیکن وہاں اس پہ بھی روزہ فرض ہے، اس کے اوپر بھی واجبات فرض ہیں، وہاں پہ وہ نہیں ہے. لیکن مجنوع ایک شخص، اس کو اپنا پتہ ہی نہیں، اچھے برا فیصلے نہیں کر پاتا، نیت کیا کرے گا، عمل کیا کرے گا، اختیار کیا ہوگا، یہ تمام چیزیں اس سے فارغ ہیں، وہ فارغ ہیں ان چیزوں سے، لہٰذا اس کے اوپر تو وہ فرض نہیں ہے. ہاں، ممکن ہے کہ جیسے ہم نے بلوغ کے مسئلے میں کہا کہ ابھی وہ جس وقت ابھی اٹھائے، کیا کہتے ہیں، فرض کیجئے کہ فجر کی حالت ہے، اور اس فجر آ گئی کا وقت آ گیا، اور اس کو وہ ابھی اسی حالت میں ہے، لیکن ایک دم سے بیچ میں جو ہے وہ اس حالت سے صحت یاب ہو جاتا ہے، یا جیسے اغما کی حالت ہے، بے ہوشی کی حالت ہے، جس میں ایسا ہوش اس کے ٹھکانے نہیں. سونے کی بات نہیں کر رہے، سونا ایک مرحلہ ہے، ایک مسئلہ ایک ہے بے ہوشی کا مسئلہ. بے ہوشی جیسے اب کوئی آپ نے فرض کیجئے انستیزیا دے کے بے ہوش کر دی ہے، کہ اس کا کیا کہتے ہیں عمل اس پہ انجام پانا ہے، جراحی اس کی ہونی ہے، کیا کہتے ہیں آپریشن ہونا ہے اس کا، تو وہ بے ہوشی ہے انستیزیا کے نتیجے میں، یا یہ کہ بے ہوشی ہے نشے کی نتیجے میں، کسی ایسے ہی چیز کو اس نے مصرف کیا ہے جو کہ اس میں اسکار ہے، سکر کی حالت اس پہ طاری ہو جاتی ہے، اور کوئی اور سبب بھی ہو سکتا ہے. بہرحال بے ہوشی کی حالت میں بھی روزہ فرض نہیں ہے، شرائط روزہ یہ ہیں کہ بے ہوشی کی حالت میں نہ ہو. ہاں، بے ہوشی سے پہلے اگر اس نے نیت کر لی ہے کہ میں نے روزہ رکھنا ہے، اور پھر وہ بے ہوشی کی حالت روزے کے دوران ختم ہو جاتی ہے، تو یہاں پہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہاں وہ روزہ صحیح ہوگا اور باقی رکھا جائے گا. لیکن اس میں کافی ساری تفصیلیں، مزید بھی کچھ شرائط ہیں، انشاءاللہ ان پہ اگلی نشست میں گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین. رمضان تجلّى
تنمات.